أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمام دوستوں کو چینل کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں بات کرنے والے ہیں محبت کے بہت ہی پاورفل جمعۃ المبارک کے وظیفہ کے متعلق ایک ایسا وظیفہ اگر آپ کر لیں گے جمعۃ المبارک کے دن کسی بھی ٹائم تو جس انسان کے لیے آپ کریں گے وہ انسان ہمیشہ کے لیے آپ کی محبت میں مبتلا رہے گا اور کوئی دوسرا انسان کبھی بھی آپ دونوں کے درمیان نہ تو جدائی کرا پائے گا نہ غلط فہمی پیدا کرے گا چینل کے نئے ویور سے گزارش ہے کہ نیچے دیے گئے سبسکرائب بٹن کو کلک کر کے بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آئندہ آنے والی اپڈیٹس بآسانی آپ تک پہنچ سکیں بات کرتے ہیں آج کے وظیفے پر ہر قسم کے جائز رشتے کے لیے حاجت کے لیے بھی یہ وظیفہ کیا جا سکتا ہے کوئی آپ کا مقصد ہے جو پورا نہیں ہو رہا کوئی آپ کی حاجت ہے کوئی کام رکا ہوا ہے محبت کا مسئلہ ہے کسی بھی قسم کے جائز مسئلے کے لیے یہ وظیفہ 100% آزمودہ ہے انشاءاللہ تعالی 100% آپ کو رزلٹ ملے گا جمعۃ المبارک کے دن کسی بھی ٹائم آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں آپ نے کرنا کیا ہے بہت ہی سمپل سا آسان سا وظیفہ ہے 3 بار آپ نے سورہ نصر پڑھنی ہے اذا جاء نصر اللہ والفتح 313 بار یا فتح پڑھنا ہے 313 بار یا سلام پڑھنا ہے 313 بار یا ودود پڑھنا ہے اب الاخر میں 3-3 بار درود پاک پڑھیں باوضو ہو کر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ نے یہ وظیفہ شروع کرنا ہے اس کے بعد دعا کریں جس مقصد کے لیے بھی آپ دعا کریں گے انشاءاللہ تعالی وہ مقصد بہت جلد پورا ہو جائے گا 100% آزمودہ وظیفہ ہے اللہ رب العالمین تمام لوگوں کی مدد فرمائے جو لوگ یہ وظیفہ کر رہے ہیں خالق کائنات ان کو کامیابی عطا فرمائے مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے چینل کو وزٹ کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ